محمد و آل محمد صلی الله. الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دلع لسان الصباح بنطق تبلجه وسرع قطع الليل المظلم بغياه بتلجلجه وشعشع ضياء الشمس بنور تأججه الذي دل على ذاته بذاته وجل عن ملائمة كيفياته وتنزه عن مشابهة مصوراته جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود النبي الأمي المكي المدني العربي الفتحي الأبتهي التهامي العبد المؤيد الرسول المصدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر أراهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين يبلغون رسالات الله يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. رمضان کی صبح ہے مولا کے ماتمدار دل ہر آن ہر لحظہ زندگی کی ہر موڑ پر یہی چاہتا رہا ہے کہ جب کبھی علی یاد آئیں جب کبھی علی کا خیال آئے جب کبھی علی کا ذکر چھڑ جائے جب کبھی علی کے متعلق گفتگو ہو تو کوئی ایسی فکر وہم ہو کوئی ایسی تخیل
دستیاب ہو کہ جس میں ایک انوکھا پن ہو، جس میں ایک جدت ہو، جس میں حکمت پسند کرنے والی فکر کے لیے ایک غذا تعقل ہو، ایک غذا روح ہو، ہر وقت یہی دل کی تمنا رہتی ہے کہ اب جب علی کا ذکر چھڑے تو کوئی گفتگو نہیں ہو. یعنی اس لیے نہیں کہ ہم اس گفتگو کی جدت کو اپنے عقل کی تخلیق سمجھتے ہیں، اس لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ جس کا ذکر ہے وہ اتنا لامحدود، اتنا لامحدود ہے کہ کسی حد بیان میں، کسی حد ذکر میں، کسی حد افہام و تفہیم میں کبھی آتا ہی نہیں. اس لیے جہاں حدیں نہ ہوں وہاں کیوں کوشش نہ کی جائے کہ انسان فکر میں تازگی پیدا کرے. یہ ہمارا ممدوع ہے، کسی اور کا ممدوع نہیں. یعنی اس میں کوئی تعلی نہیں، اس میں کوئی خود ستائی نہیں، کوئی اپنا نمو نہیں. ہمارا ممدوع وہی ہے جو نبی کا ممدوع ہے، نبی کا ممدوع وہی ہے جو خدا کا ممدوع ہے. تو اس اعتبار سے وہاں ذات گرامی ہے جو حدوں میں نہیں آتی، جس پر نہ فکر محیط ہے، نہ جہاں کوئی تعقل یا دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہم نے احاطہ کیا ہے. تو جب وہ ہر فکر سے بلند ہے تو ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر صدی میں، آج اور آج کے بعد صدیوں تک اس کا امکان کہ جب کبھی ذکر چھڑ جائے اس ذات گرامی کا، تو ہر بولنے والے کے لیے، ہر سوچنے والے کے لیے، ہر لکھنے والے کے لیے، ہر کہنے والے کے لیے اس کا امکان ہے کہ کوئی نئی بات ایسی کہہ دے جو اس وقت تک کے لیے پھر اتنی تازگی رکھنے والی ہو جب تک کہ کوئی دوسری اور نئی بات نہ آئے. اس منزل پر، یعنی یہ صرف لفظوں کی حد تک، جملوں کی حد تک، یا اظہار مدعا کے کسی طریقے کی حد تک یہ گفتگو محدود نہیں ہے، بلکہ یہ واردات قلبی ہیں، یہ مشاہدات ذاتی ہیں. بصیرت رکھنے والی آنکھ اور حکمت رکھنے والا دل ہمیشہ اس ممدوع کو اس مقام پر پاتا ہے کہ جہاں تعریف جتنی بھی کی جائے، جتنی بھی توصیف کی جائے، اس اولو تک نہیں پہنچ سکتی. اسی لیے میں کچھ دنوں پہلے اپنی تفسیر کی تقریروں میں ابن ابی الحدید کا یہ شعر پڑھ رہا تھا، وہ فوز علی بالعلا فوزها به فكل الى كل مضاف ومنصوب. علی بلندیوں پہ گئے تو وہ علی کی فضیلت نہیں ہے، فوزها به وہ بلندیوں کی فضیلت ہے کہ علی تک پہنچ گئے. فوزها به
ہی فکل الى کل مضاف و منصوب، اس لیے کہ کل کل کی طرف نسبت پاتا ہے، کل کل کی طرف مضاف ہوتا ہے۔ تو وہ علو ہے، اس میں بلندی ہے، وہ علو مراتب کا دارہ ہے کہ جہاں عقل انسانی قاصر ہے احساس احاطے سے۔ اس مختصر سی تمہید کے بعد یقیناً آپ نے صدہا مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھا ہوگا، تو یہ وہ مشہور آئے واقعی ہدایہ ہے جو اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم سے شروع ہوتی ہے، اور یہ آئے واقعی ہدایہ علی عظیم پر ختم ہوا۔ تو اگر آپ سب کو یاد ہے تو اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں، مگر ہمارے عرفاء علماء جب اس آیہ کرسی کی تفسیر شروع کی تو ان کی حیرانی کی کوئی انتہا نہیں رہی کہ اس ایک آیت میں جملہ باطل افکار اور باطل مذاہب کی تردید کر دی گئی ہے، اس ایک آیت، اور اس طرح سے بحث چھڑی کہ جب آپ نے کہا اللہ تو دہریت کی رد ہے، کہ دہریہ مانتا نہیں ہے کہ کوئی ہے خالق، اور آپ نے اعلان کیا ہو کہ میرا کوئی معبود ہے اللہ، آپ نے کہا لا الہ الا ہو سنویت کی رد ہے، کہ جو وہ اہرمن و یزدہ کو مانتے ہیں ایک خالق خیر ہے ایک خالق شر ہے، آپ نے کہا نہیں ہے کوئی مگر تنہا ہو اللہ، دہریت کی رد ہے، لا الہ الا ہو سنویت کی رد ہے، الحی وسنیت اور سنم پرستی کی رد ہے کہ وہ ہے زندہ ہے، تم کیا بتوں کو تراش رہے ہو جو نہ تھے آج بنے کل پھر مٹ جائیں گے، الحی القیوم طبیعیین کی رد ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا خود بخود پیدا ہو گئی، قیوم ایک قیام دینے والا چاہیے، ایک قائم کرنے والا چاہیے، جس سے دنیا قائم ہو ایک ایسا قیوم چاہیے، طبیعیین کی رد ہے، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو نیند نہیں ہے اونگ نہیں ہے، نصارہ کی رد ہے، عزیر اور عیسیٰ کو خدا ماننے والوں کی رد ہے، جو انسانوں کو خدا مان رہے تھے جو کبھی سوتے تھے کبھی جاگتے تھے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمینوں میں ہے، یہ رد ہے مفوضہ کی، جن کا عقیدہ یہ ہے کہ خدا نے کائنات کو بنا کے انسانوں کے حوالے کر دیا، آیت کہتی ہے نہیں، جو کچھ بھی ہے آسمانوں میں زمینوں میں سب اسی کے اقتدار میں ہے، سب اسی کے پاس ہے، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو بغیر اس کے اذن کے اس کے پاس شفاعت کرے، یہ ان لوگوں کی رد ہے جو انکار شفاعت کرتے ہیں، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم، وہ جان رہا ہے کہ ان کے ہاتھوں میں کیا ہے، انہوں نے کیا کیا ہے، اور ما خلفہم جو ان کے پیچھے ہے، جو چھوڑ کے آ رہے ہیں، جو وہ کر رہے ہیں، یہ رد ہے ان کی جو اپنے آپ کو جبریہ کہتے ہیں، کہ وہ خود اپنے حکم سے عمل کرواتا ہے، تو پھر جب عمل کروا رہا ہے تو ان کی
کے کیے کو محفوظ کیوں کرتا ہے کہ کیا چھوڑا کیا لے کے آئے؟ جب تو جان رہا ہے کہ تو ہی نے یہ کام کروایا ہے تو پھر اس کے محفوظ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جبرئیل کی رد ہے، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ، منجمین کی رد ہے، کاہنین کی رد ہے کہ اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا، کوئی منجم نہیں بتا سکتا کہ یہ کام اس وقت ہوگا، کوئی کاہن یہ بتا نہیں سکتا کہ یہ معاملہ اس وقت پیش آئے گا، اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا۔ لا یحیطون بشیء من علمہ۔ اور اس کے بعد وسع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمانوں اور زمینوں پر محیط ہے۔ یہ فلاسفہ کا رد ہے کہ جہاں فکر و تخیل کی حدیں پہنچ کر ایک مرتبہ تھک گئیں کہ عرش کیا ہے، کرسی کیا ہے، اور عرش و کرسی پر محیط کون ہے، فلاسفہ کی رد۔ ولا یعودہ حفظہما، زمین و آسمان کی حفاظت سے وہ تھکتا نہیں ہے، یہ یہودیت کی رد ہے جو یہ کہتے ہیں کہ خدا چھ دن کام کرتا ہے، ساتویں دن سو جاتا ہے، ساتویں دن آرام کرتا ہے۔ لا یعودہ حفظہما، اس کو کسی کی حفاظت میں تھکن نہیں ہے، وہ هو العلی العظیم۔ سارے علماء نے لکھا کہ پوری آیہ کرسی کا خلاصہ اس لفظ میں ہے، اور علی عظیم سارے باطل مذاہب کے لیے رد ہے۔ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ مشرکین کی رد ہے، کفار کی رد ہے، بے ایمانوں کی رد ہے، منافقوں کے لیے رد ہے، غلط افکار رکھنے والوں کے لیے رد ہے۔ علی عظیم خدا کا نام ہے، اور میرا مولا اسی علی عظیم کا مظہر۔ وہو العلی العظیم، تو مقام مظہریت اس کو عطا ہوا اور یہ علو اس کو ملا کہ جہاں وہ کفر کی رد پر آئے، جہاں وہ ہر باطل کی رد پر ایک آہنین دیوار بنے ہوئے ہو، اور آپ کو اگر دلیل کی ضرورت ہے تو وہی جنگ خندق، یعنی علی عظیم کی ایک توجیہ کر دی کہ ایمان کل کفر کل کے مقابل میں جا رہا ہے۔ یہ زبان معصوم ہے، برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ، ایمان کل کفر کل کی طرف جا رہا ہے۔ اور اس طرح سے یہ وضاحت کر دی گئی کہ وہ بلندی صلوات، تو ایمان کل قرار دیا ہے اس کو معصوم نے، یہ بلندی، یہ عظمت، یہ افتخار، یہ منصب بلند کائنات میں ایک ہی انسان کو ملا، اور پھر وہ انسان کہ جس کے لیے جس طرف نظر ڈالو دشمنی ہی دشمنی، کوئی آمادہ ہی نہیں ہے اعتراض سے ہٹنے کے لیے، کسی نہ کسی بات پر اعتراض، کسی نہ کسی امر پہ اعتراض، کسی نہ کسی چیز کو محل اعتراض بنایا جاتا ہے۔ دشمنیاں اتنی زیادہ کہ آپ کے دل و دماغ میں نہیں آ سکتی، اور دشمنیوں کا جواب اس کی محبت دے رہی ہے۔ محبت دے رہی ہے ہر دور میں۔ اب
روک کے جاؤ اس ذکر کو, اب اعتراض کرتے جاؤ اس ذکر پر, مگر اس کی محبت جو دل میں اتر چکی, فقط دل میں نہیں اترتی ہے نسلوں تک اتر رہا. ایک نسل سے دوسری نسل تک جا رہی ہے, پھر وہ امانت بن کر ایک اور نسل کے حوالے ہو رہی ہے. یہ 1391 ہجری کا رمضان ہے, اور معلوم نہیں کتنی صدیاں گزر جائیں گی, مگر ابراہیم کی دعا قبول ہے. وجعل افئدتا من الناس تهوی الیہم, پروردگار انسانوں کے دلوں کو ان کی طرف راغب کر. دل راغب ہو گئے, دل متوجہ ہو گئے. اب جہاں دل میں گھر بنے, اگر اس کا گھر جلایا بھی جائے تو جو بنا ہوا گھر جلا وہ تو ایک ہی وقت جلا, مگر جو دلوں میں گھر بنتے جا رہے ہیں اس کو کب تک جلاؤ گے؟ شیمن جلا کر ہر سیاد خود مسترب ہے. جو دل میں گھر بن رہا ہے وہ جل نہیں سکتا, اور اتنا پختہ گھر ہے, اور اس اکیلے کے لیے یہ گھر ہے, اس میں اس کے غیر کی گنجائش نہیں. ہاں اس کا اپنا کوئی ہو, تو اس کے لیے تو گنجائش ہے, اس کے غیر کے لیے اس دل میں گنجائش نہیں ہے. تو اس گنجائش کے نہ ہونے کو اور اس گنجائش کے ہونے کو تولا اور تبرا کہا گیا. دل غیر کو اجازت ہی نہیں دیتا کہ اس گھر میں ہو, کتنی مرتبہ چاہے نام لے لیجئے, زبان تک رہے گا نام. اور پھر ایک بات, یہ میرے واردات نہیں, یہ آپ کے واردات نہیں, ارے کچھ ان کے چاہنے والے بھی زبان سے نام لے کر نام کو دل تک نہیں پہنچا سکتے. بات چونکہ ضد کی آ پڑی ہے کہ اتنی صدیاں گزر گئیں نباہ کے جاؤ, اس لیے نام تو لے رہے ہیں, مگر انہی سے پوچھو کہ یہ نام لے سکتے ہو گرتے ہوئے؟ یہ افضل, سب کچھ صحیح,
ہم کہاں جائیں گفتگو کرتے ہوئے، ہم نے تو اپنے دل کی حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی کہ یہ دل غیر علی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، اس لیے نہیں کہ ہم شیعہ ہیں، نہیں، اگر محبت آپ کے بھی دل میں ہو تو آپ کو اس مکتب فقہ میں آنے کی ضرورت نہیں، محبت خود آپ کو چونکا دے گی، جھنجھوڑ دے گی، کہ ان سے محبت نہ ہو مسلمانوں کو تو اور کس سے ہوگی؟ دیکھیے عجیب منزل ہے، اس ذات گرامی پر لا کے خلافت کو ختم کیا، کا خلافت راشدہ یہاں ختم ہوئی، تو پھر طے کر لیجئے نا کہ اس کے بعد تو راشدہ نہیں ہے، اب پہنوں کی گفتگو، گزرنے والوں کی گفتگو، تو وہ صوفیہ کرام سے پوچھئے، سلسلہ چشتیہ نے کیا کیا، سلسلہ نقشبندیہ نے کیا کیا، سلسلہ قادریہ نے کیا کیا، نعمت اللہ شاہیوں نے کیا کیا، اور دوسرے تمام طبقات اور سلسلہ ہائے تصوف نے کیا کیا، انہوں نے سارے اپنے سلسلوں کو پہنچایا علی تک، یہ جانتے ہوئے کہ خلافت الراشدہ کی آخری منزل پہ ہے، اس سے پہلے بھی تین منزلیں تھیں، مگر ایک مرتبہ جب ان سے پوچھا کہ علی نے اس خرقہ خلافت کو کس سے پہنا، تو انہوں نے کہا رسول سے، صوفیہ اکرام ادا نہیں دیتے آپ کی طرح، مگر اپنے شجروں میں بلا فاصل مالتے، باہر علی عظیم کا مظہر ہے، ہر منزل پر علو ہے، ہر منزل پر بزرگی ہے، اگر نور کے اعتبار سے دیکھیں تو اس کی بزرگی مسلم، کوئی اس کے نور کو قیامت تک جدا نہیں کر سکتا رسول سے بلا فاصل، اور اگر ولادت کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ علو، وہ بلندی، کیا آغاز خدا کا گھر، اور کوئی انجام کو دیکھے تو انجام خدا کا گھر، علو کو دیکھے تو کبھی پیغمبر کے سینے پر یزمنی علی صدرہ، وہ یکنفنی علی فراشہ، وہ کان یمزغ الشی ثم یلقمنی، مجھے اپنے سینے پر سلاتے تھے، میرے لیے اپنے بستر پہ جگہ کرتے تھے، اور پہلے اپنے دندان اقدس سے کسی چیز کو توڑتے اور پھر مجھے کھلاتے، کن تو اتبع ہوں اتباع الفصیل اثر امی، اور میں ان کے پیچھے پیچھے اس طرح چلتا تھا جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے چلتا، نور میں فصل نہیں، سارا بچپن گزرا فصل نہیں، پیروی کی منزل میں فصل نہیں، نبی آگے میں پیچھے، تم تو اتبع اتباع الفصیل سر امی، اس طرح سے چلا،
और उसके बाद काना युजा विरो कुल सनात इनफिल हिरा, और हर साल जाके हिरा के कार में कुछ दिन और रह जाते, वो अना माहू और मैं साथ रहता फसल नहीं। काना युजा विरो कुल सनात इन बेहरा वो अना माहू, यहां तक के वही आई, वही उस पर आई और अरा नूर अल वही, मैंने वही के नूर को देखा। वही उस पर आई अरा नूर अल वही, वो अशुम रिहन नुबुव्वत, मैंने नुबुव्वत की खुशबू को सूंगा, नुबुव्वत उस पर आई खुशबू मैंने सूंगी फसल नहीं। बचपन से यह 40वां साल हो गया पैगंबर को, फसल नहीं अराओ नूर अलवाई वह शुम रिहन बुब्बा बुलकत समय तो रन्नत शैतान, और मैंने शैतान की फरियाद वह कुल तो लहू या रसूल अल्लाह मा हाज़िहि रन्ना, और मैंने कहा अल्लाह के रसूल यह फरियाद क्या है, या शैतान मायूस हो चुका, उसने जो कोशिशें शुरू की थी अब वो यह समझ गया कि अब उसकी कामयाबी नामुमकिन है, और तुम यह मुझसे पूछ रहे हो, तुम मुझसे पूछ रहे हो इनका तस्माऊ मास माऊ वही इनका तरा मारा, तुम वही सुन रहे हो जो मैं सुन रहा हूं, तुम वही देख रहे हो जो मैं देख रहा हूं। تسمعو ما سمعو کوئی خطبہ قاصیہ سے پڑھ رہا ہوں، وہ انکا ترا مارا تم وہی دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں، فصل نہیں درمیان میں صرف نبوت کہ جو ختم نبوت بن کے آگے بڑھے تو ولایت، فصل نہیں अब साथ साथ बिस्तर हो सोने के लिए तो बचपन में भी रसूल के बिस्तर पे सोए, और नबी की मुहाफिजत में भी रसूल के बिस्तर पे सोए, और फिर फसल नहीं बद्र में, फसल नहीं ओहद में, फसल नहीं कंदक, सिर्फ एक मकाम पर नमूने के तौर पर बतलाया कि अच्छा अली कुछ रुक जाओ, अली इनके बल वाले तो निकल जाए, कभी ये न कहे हमको नहीं भेजा था, वरना नबी नहीं जानता कि अली आशोबे चश्म में मुब्तला है, नबी नहीं जानता कि अली मदीने में छूट गए हैं, मगर नहीं बतलाना था कि एक मर्तबा हौसले निकाल लो फिर न कहना। वक्त आया और ऐसा वक्त आया कि यहूदियों का लश्कर और कवी हो गया और उनकी उम्मीदें बंद गई कि अब नबी शिकस्त खा गए, और नबी मुस्कुरा रहे थे कि कयामत तक के लिए बतला रहा हूं कि अगर फासला डालोगे तो हमेशा हारोगे।
खैबर एक इशारियत है, खैबर एक रमजियत है। फसल आए देखो वही होगा जो खैबर में हुआ ना। और इसीलिए आपके हकीम शायर को यह कहना पड़ा, हजार खैबरों सदगुण अजदर सींजा। खैबर भी है अजदर भी है, यानी बचपन से लेकर जवानी का घेर लिया। अजदर झूले में, खैबर जवानी में, हजार खैबरों सदगुण अजदर सींजा। नहर के नाने जमी खोर्द हैदरी दाना, हर जौ की रोटी खाने वाला, फटे हुए कपड़े पहन के निकलने वाला, मिस्कीन बनकर कौम के सामने आने वाला हैदर नहीं है। हजार खैबरों सदगुण अजदर सींजा, नहर के नाने जमी खोर्द दरी दौनत। जाहिर है इकबाल की जिम्मेदारी है। और फिर उसके बाद ये भी क्या, फिर दुनिया यहूदियत से उलझ चुकी, आज यहूदियत फिर मुकाबिल पर। गैर हा खैबर शुदा बेहैदरी, इकबाल हैदर नहीं है, इसलिए हर दार खैबर बना हुआ है। कहाँ है हैदर, बोलते खैबर से है ये मारिका दीनो वतन। इस जमाने में कोई हैदर कर्रार भी है? तो आपने देखा एक मौके पर इजाजत दे दी कि आप चुप रहो, हम पुकार लेंगे, हम बुला लेंगे। और फिर ये भी कि रात को तलब नहीं किया, रात को तो फकत ऐलान करके मुतमईन हो गए कि कल अलम मार्क कर दूंगा। और सुबह को पूजा कहाँ है? आ तो गए मदीने से, मगर आंखों में तकलीफ। नबी जान रहे थे कि इसके अपने दर्द, इसकी अपनी तकलीफ है। इम्तिहान मिल्लत के मौके पर खुद अली के लिए कोई अहमियत नहीं रखती। जाहिर है कि उलमा ने कहा, मुहद्दिसीन ने कहा कि लुआब दहन लगाया, लुआब दहन लगाया। और सबों ने कहा, अपने पराए यगाने बेगाने सबों ने कहा, अरे वो लुआब दहन क्या हो, मुबारक लुआब था कि जिस दहन अवदस से वही की तिलावत होती, वो लुआब था। मुझे उसमें कोई हिजाब नहीं, इसलिए कि अगर उसका जरा सा भी हिस्सा किसी और को मयसर होता तो नस्लों तक फकरा को बाहर कर। आपने देखा मुए अकदस को रीशे अकदस के संभाल के रखते हैं। अगर कहीं और आंखों में लुआब दहन लगाया जाता तो मालूम नहीं आज फजाइल की किताबों में क्या अंबार हो जाता, किस मोहब्बत से ये अमल हुआ और किस मोहब्बत से आंखों के तकलीफ को खत्म किया गया। बहरहाल अली और इसी खैबर के कसीदे में इब्ने अबिल हदीद का ये शेर है, वो फौज अली बिल उला फौज हा बे फकुल इला कुल मुलाफुन
وہ منصوب ہو کہ یہی وہ مقام ہے کہ جہاں علی زیادہ پا نہیں گئے جنگ کے میدان گھوڑے پر گئے. اور اسی مقام پہ جبل حدید نے کہا تھا الجواد الو زہر الجواد وہ اخشب جواد جواد پہ سوار, اور ابھی میں جواد گھوڑے کو کہتا ہوں. اور اس طرح سے قصیدہ خیبر کو ختم کیا. میں نے کئی مرتبہ اس قصیدے کے اشعار کو آپ کے سامنے پڑھنے کی کوشش کی. آخری منزل کہ ایک مرتبہ گھبرا کے گا یا قال الباب الذي اے اس دروازے کے اکھاڑنے والے انہیں ہی کہ جس کو حرکت دینے کے لیے اجازت لہو اکفو اربعون و اربعون چوالیس آدمی جس کو حرکت نہ دے سکتے تھے تو انہیں ایک مرتبہ اکھاڑ کے تھے. یہ بلندی, اور میں بلندی ہی کی گفتگو کر رہا ہوں. اس بلندی کو دیکھ کر کہ ہاتھوں پہ خیبر ہے, کسی نے رسول کو مبارکباد دی کہ دروازہ ہاتھوں پہ آ گیا تو کیسی پہنچی تیری نگاہیں ہاتھوں تک پاؤں کو دیکھ. مولا آج دل نے آپ کو پکارا, مولا دل یہ چاہتا تھا کہ آپ کی مبارک زندگی کا ایک خلاصہ پیش کیا جائے. اس لیے کہ مولا کل تمام دن جو گزرا آپ اپنی گزشتہ زندگی پر سوچ رہے تھے کہ میں اس طرح سے بچپن میں نبی کے ساتھ تھا, میں اس طرح جوانی میں رسول کے ساتھ تھا, میں ہر لڑائی میں رسول کے ساتھ تھا, میں نے اسلام کی خدمت کی, میں نے لشکروں کے منہ پھیر دیے. انا وضعت فی الصغر بکلوک للعرب وکسرت النواج من قرون ربیعۃ ومنار وانا من رسول اللہ الزو من الزو. میرا رسول سے تعلق یہ تھا جیسے کرن کو کرن سے, شعاع کو شعاع سے تعلق ہوتا ہے, کہ شمع کی لو کو اگر کوئی چاقو سے کاٹنے کی کوشش کرے تو کٹے گی, اوپر جا کے پھر بھی رسول ایک سو ایک نور کے حصے. اور اسی عالم میں رسول نے یہ طے کیا کہ ہر فضیلت منفرد ہو کے رہ جائے, ہر فضیلت میں ایکتا ہو کے رہ جائے. یعنی اس طرح سے فضیلتیں ملی کہ کوئی شریک ہی نہ ہو سکا. بیٹی دی داماد بنایا, مباہلے میں لے گئے, سفیر کی چادر میں چھپایا, قربا میں نام لیا, صدقے کو حرام قرار دیا. ہر فضیلت جو بیان کی وہ اتنی انوکھی اتنی اچھوتی اور اتنی جدت کے ساتھ تسخیر کرنے والی کہ کوئی اس کی نظیر نہ لا سکا. نماز میں انگوٹی دی آیت آئی, دنیا نے کہا ہم بھی تقلید کریں, رسول نے کہا کوئی مذائقہ نہیں دیتے جاؤ. بچوں نے روٹی اٹھا کے دی آئے تھا,
बंदगी के कमाल तक पहुंचे, कसीदे के कसीदे आए, الطائعون العابدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون على حدود الله وبشر المؤمنين. قصیدے کے قصیدے آئے، گیارہ گیارہ نام آیت میں وقت واحد، اور اس منزل پہ پہنچ گئے. اب جہاں آپ پہنچے وہاں پھر میں آپ کی توجہ کو منعقد کرنا چاہتا ہوں کہ آؤ آج پھر کوشش کریں کہ کوئی ایک ایسی نئی فکر ہو کہ جہاں دل پکار اٹھے کہ چونکہ وہ لامحدود ہے اس لیے دلوں نے سیر کی، دماغوں نے فکر کی، تعقل نے کام لیا اور ایک ایسی بات دلوں تک پہنچ گئی کہ جو یاد رکھنے کے قابل ہے، وہ یہ کہ علی ایک ایسی زندگی چاہتے تھے جہاں کلمہ اطلاق پا جائے، جہاں لا الہ الا اللہ اپلائی ہو جائے، منطبق ہو جائے، نہیں ہے کوئی مگر وہ، اس کا بندہ بھی ایسا بنے، بندہ بھی ایسا بنے کہ اس کے بندوں میں نہیں ہے کوئی مگر وہ. لا الہ الا اللہ منطبق ہو جا. علی چاہتے تھے کہ لا الہ الا اللہ اطلاق پا جائے، منطبق ہو جائے. لا الہ الا اللہ کلمہ اخلاص ہے، کلمہ تن جعل الاخلاص تاویلہا، یہ سیدہ کا خطبہ ہے کہ لا الہ الا اللہ وہ کلمہ ہے جس کی تاویل اخلاص میں ہے. امیر المومنین کمال توحید ہی الاخلاص والا، توحید کا کمال یہ ہے کہ اخلاص اس کی ذات گرامی سے پیدا ہو. بہت غور سے سنو، علی چاہتے تھے کہ وہ لا الہ الا اللہ منطبق ہو جائے، اس لیے علی چاہتے تھے کہ اخلاص کامل بن جائے. اخلاص کامل بن جائے، اس لیے علی کی پوری کوشش یہ تھی کہ علی کی پوری زندگی سورہ اخلاص کی تفسیر ہو. ذات ثبوت قل هو الله احد، تو چاہتے تھے کہ اخلاص ہی اخلاص، اور اخلاص بدون بندگی نہیں. گفتگو ختم، بشرطے کہ آپ یاد رکھیں علی کے بچپن سے لے کے علی کی شہادت، اگر علی مرحب کے مقابل میں ہے، اگر علی عمر ابن عبدوب کے مقابل میں ہے، اگر علی رکوع میں زکات دے رہے ہیں، اگر علی مسکین و یتیم کو کھلا رہے ہیں، اور اگر علی تازیانہ لیے ہوئے کوفے کی گلیوں میں تحدید کر رہے ہیں، تو ہر آن بندگی، ہر لحظہ بندگی. آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نصیری ہیں، آپ نے آغاز تقریر میں یہ سمجھا ہوگا کہ ہم غالی ہیں، نہیں، علی کے آغاز سے لے کے انجام تک ہر نفس بندگی. علی نے یہ کیا کہ اپنی زندگی کو اللہ کی بندگی میں یہ ڈھال دیا کہ سجدہ کرے تو بندگی، تلوار چلائے تو بندگی. سجدوں میں بندگی، ان کے رکوع میں بندگی، ان کے قیام و قعود میں بندگی، آیتیں گواہ ہیں کہ یہ ہے
سجدہ کرنے والے، اور تلوار چلائے تو بندگی زبان رسول سے کہ عبادت ثقلین سے بہتر ہے۔ تو آپ اب اس امر پہ ہمیشہ غور رکھ کریں کہ علی کا ہر نفس اطاعت الہی میں ہے، اللہ کی بندگی میں، اور اسی بندگی نے علی کو سرفرازی دی، اسی عبادت نے علی کو سرفرازی دی۔ اگر میں سمے تم مار کی دکان پر بیٹھے ہوئے علی کھجور تول رہے تو بندگی ہے، اگر پانچ درہم لے کر تین درہم میں ایک کرتا اور دو درہم میں ایک کرتا خرید کے تین درہم کا کرتا قمبر کو اور دو درہم کا کرتا خود پہن رہے ہیں تو بندگی ہے۔ علی وہ بندے ہیں جو بندہ نواز بن گئے، علی وہ بندے ہیں جو بندہ پرور بن گئے، اور اسی منزل وہ بندہ پروری ان کی اتنی بڑھ گئی کہ اس بندگی نے علی کو لا فانی کر دیا، یا اس لیے کہ بندگی کا کمال پر وجہ رب ہو گئے، کیا وجہ رب ہو گئے، کل من علیہا فان و یبقا وجہ ربک ذو الجلال۔ حسین
कभी मैमने पर हमला किया था हुसैन ने, कभी मैसरे पर हमला किया था, कभी कल्ब पे हमला किया था, और अल्लाह के शेर की तरह से हमले हो रहे थे और बार बार कह रहे थे अब्बास अब देखो हुसैन की लाश। अली अकबर याद आओ तो सिर्फ इतना कहो तुमने नदे की जंग बदर रहे बिदर की जा। मगर ऐसे में अनीस कहते हैं आई निदाय आए क्या बस आए हुसैन बस। उसी तरह से निदाय गैब सिर्फ इनके मैदान में पहुंची अली बस करो अली वादे की घड़ी आ गई। अली लिखाए परवरदिगार का वक्त आया। मामून रशीद ने पूछा कि फरजंद रसूल क्या आप क्या जब जानते थे कि अब्दुल रहमान इब्ने मुल्जिम मस्जिद में है। कहा फरजंद रसूल क्या आपका जब कोई यकीन था कि वो कत्ल किए जाएंगे। कहा तो फिर क्यों गए। नस सरी है कुरानी की मौजूदगी में कि ला तुल्कू बेअयदीकुम इला तहलुका। इरशाद फरमाया नस अपने मकाम पर दुरुस्त मगर अली के लिए अहकाम कुछ और है। और अहकाम ये थे कि ज़ात वाजिब ने अली के सामने दो चीजें रखी या हयात जावेदानी दुनियावी या लिखाए परवरदिगार। मेरे जद ने लिखाए परवरदिगार को पसंद किया हयात जावेदानी को ठुकरा दिया। कमर पान के घर से निकले और ये कहते हुए निकले कि कुलसूम इन परिंदों को कल छोड़ दे। मुसलसल 3 दिन से मेरे माला के जिक्र में मशगूल हूं लेकिन ऐसा मालूम होता है कि मसाइब की हद तक मुझे तशक्ति नहीं हुई। परिंदों ने बतों ने बुरगादियों ने दामन को थाम थाम के चीखना शुरू यानी जबान बेजबानी में कहते थे न जाओ मौला। आपने फरमाया ये सवाओ ये है यानी ये सयहा है ये चीख की आवाज और इसके बाद नौहा है। सवायह के बाद नवायह है। दरवाजे को बंद किया गली में आए मस्जिद के करीब पहुंचे किसी के आहिस्ता आहिस्ता पीछे आने की आवाज मालूम मुड़ के देखा कौन है। कहा हसन। तो क्या काम है। कहा बाबा आप अकेले जा रहे हैं। हसन मुश्तबा मेरे हक की कसम वापिस जाओ वापिस जाओ बेटे वापिस जाओ मस्जिद में आओ। हजरत जी कातिल को बेदार किया मुसल्ले पर आए अली का सर जख्मी हुआ मेहराब मस्जिद में अली झुक गए मिट्टी जख्म पर डाली और कहा मिनहाओ खलकनाकुम वफीहाओ नुईदुकुम वमिनहाओ नुखरिजुकुम तौरतन नुखरा। इसी से खल्क किया है इसी में लौटाए जाओगे फिर इसी से तुमको उठाया जाएगा। और उसके बाद कहा फुज़्तु बिरब्बिल काबा
کعبے کے رب کی قسم میں فائز ہو گیا، علی خدا کی قسم آپ فائز ہو گئے، خدا کی قسم آپ فائز ہو گئے. وہ ایک صبح مسجد کوفہ نہیں ہے علی، قیامت تک جب رمضان کی 19 آئے گی اسی طرح سے یاد آتے رہیں گے. مولا سواری گلیم میں چلی، صحن مسجد میں سواری آئی، سواری کو روکا، قبلہ روح ہو گئے، زخمی پیشانی صحن مسجد پر رکھ دی. کہا خدا بندہ قیامت کے دن انبیاء مرسلین اور ملائکہ مقربین کے روبرو تو گواہی دینا. یہ ہے لا الہ الا اللہ کا اطلاع، یہ ہے عبادت کا کمال. تو وہ ضرب کھائی وہ عبادت، زخمی ہوئے عبادت، گھر کو چلے عبادت، سواری چلے، اصحاب کو کہا چلے جاؤ، میں زخمی ہو کے گھر جا رہا ہوں، فاطمہ کی بیٹیاں باہر آ جائیں گی. اصحاب کو رخصت کیا، ہوا یہی کہ ابھی علی کلین سے اترے ہی تھے اور دونوں بیٹوں کے کانوں پر ہاتھ رکھا ہی تھا جب پردہ الٹ کے زینب آئی. مولا روزہ داروں کی اس قلیل خدمت کو قبول کیجئے. مولا انیس کا تمام دن گزرا، کبھی اصحاب کو بلاتے تھے، کبھی صاحبزادوں سے گفتگو کرتے تھے، وصیتیں کی، مشہور وصیتیں ہیں سب نہج البلاغہ میں، اور بے اختیار کہا گھبرانا نہیں. ما کنتو الا قارب وردہ و طالب وجدہ. بیٹا یہ نہیں سمجھنا کہ علی مر گئے، نہیں، علی کو خود موت کی تلاش تھی، علی پیاسا تھا چشمے کے قریب آیا، علی طلب میں تھا، علی کو موت مل گئی، گھبرانا نہیں. مگر بیٹا چند باتیں اس کا خیال رکھو، سب سے پہلے اسی کم وہ اسی کماؤ وہ من تل رہو کتابی، اور جہاں جہاں میری وصیت جائے ان سب سے وصیت کرتا ہوں بے تقوی اللہ، کہ تقوی ہاتھ سے جانے نہ پاؤں. وہ اللہ اللہ فی الصلاۃ فإنها عمود دینکم، نماز کو نہ چھوڑنا، یہ دین کا ستون ہے. کسی اور نے وصیت کی ہے یہ؟ وہ اللہ اللہ فی القرآن لا یصدقکم بالعمل لا یصدقنکم بالعمل بہی غیرکم، قرآن کو ہاتھ سے نہ چھوڑنا، کہیں تمہارا غیر عمل میں تم سے آگے نہ بڑھ جائے قرآن پر. وہ اللہ اللہ فی الایتام، یتیم بچوں کا خیال رکھنا، فلا تغبوا افواہہم، ایسا نہ ہو کہ ان کے منہ کھلے ہوئے ہوں اور تم ان کے سامنے غذا کھا رہے ہیں. وہ اللہ اللہ فی بیت ربکم، ہاں ہاں اللہ کے گھر کا خیال رکھنا، ان ترے کا لم تناظروا، اگر جس دن یہ چھوٹ جائے گا تم پہچانے بھی نہ جاؤ، تم کو مہلت بھی نہیں ملے گی. کعبے کا خیال رکھو. وہ اللہ اللہ فی المساکین فشارکوہم فی معیشتکم، ہاں ہاں مسکینوں کا خیال کرو، ان کو اپنی زندگی میں شامل کرو، اپنی معیشت میں شامل کرو، شریک کر لو. فشارکوہم فی معیشتکم، کو شریک کرو. اور ہاں لو بنی عبد المطلب، اے عبد المطلب کے اولاد، لو الفینکم تقوزون دماء المسلمین خوضا تقولون قتل امیر المومنین، ایسا نہ ہو کہ میں تم کو کل اس حالت میں پاؤں
कि तुम्हारे हाथों में तलवारें हो और तुम कूबे की गलियों में दौड़ते हुए पाए जाओ, जब अली के खून का बदला लेंगे। वल्लाही लौ तुक्तुलन नबी इल्ला कातली, खुदा की कसम मेरे बदले सिवा मेरे कातिल के किसी को कत्ल न करना। देखा आपने, ये है अली, वो एक दौर जा चुका है, जा एक कत्ल पर जमल। ये अली का आदल है, सिवा मेरे कातिल के किसी को कत्ल न किया जाए। अच्छा अच्छा, तुमको सब्र की तलकीन करता हूँ, जाओ। कयामत का जहर था जो बुझाया गया था तलवार, आहा एक दस्त भरम आ चुके। बेटियां सहारा दे रही, बच्चे संभाल रहे थे, कभी जामे शीर था, कभी पानी के प्याले थे, और अली जिक्र इलाही में मसरूफ। कल रात आई तो मौर्यकीन ने लिखा, ये पहली रात थी मेरे मौला ने बैठ के नमाज पढ़ी। अली ने बैठ के नमाज पढ़ी, ये खुसूसियत है आपके उलमा की, कि जहां इन बुजुर्गों ने बैठ के नमाज पढ़ी उसको लिख दिया गया। अली ने बैठ के नमाज पढ़ी शबे शहादत, और जैनब ने बैठ के नमाज पढ़ी कैदखाने में। बस हो गई गुफ्तगू, रात आई, सबको बुला के वसीयत की कि हसन तुम्हारे सरदार हैं, सबका हाथ हसन के हाथ में, अब्बास का हाथ हुसैन के हाथ, हुसैन अब्बास को जुदा न करना, हुसैन अब्बास को अपना गुलाम समझ, अब अब्बास तुम्हारे साथ रहेगा। और ये कह के अली ने आगे बंद कर ली। सूरह अहज़ाब की तिलावत की, ये सूरह अहज़ाब की मैंने आयत पढ़ी, ये अली उस वक्त पढ़ रहे थे जब अली दुनिया से जा रहे थे। الذين يبلغون رسالات الله يخشونه ولا يخشون احدا الا الله, जो लोग अल्लाह की रिसालतों को पहुंचाते हैं वो अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह के सिवा किसी से। और आंखें खोल के एक एक को देखो, एक एक को देखो। आपका मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे कुछ वक्त दिया, और जाहिर है कि मैं जब कभी हुसैन इब्ने अली का जिक्र करता हूं तो मैं ये कहता हूं कि हम पुरसा दे रहे हैं फातिमा, मगर आज तो पुरसा रसूल को देना। अल्लाह के रसूल, ये वही भाई है जिसको सीने में पालक। वक्त आया, बेटी को नजदीक बुलाया, जैनब के गले में हाथ डाल और नजदीक खींच के देर तक बेटी से बात की। अली रुखसत हुए, न हसन ने पूछा, न हुसैन ने पूछा, न किसी ने पूछा, शहजादी बाप ने क्या कहा, मगर ये राज उस दिन खुला जब शाम के दरबार में जाने लगी, और जब आखिरी दरवाजा आया उस वक्त तक तो इस शाम से जा रही थी। तो जुमले तुम्हें लैला आओ, तुम्हें फरवा आओ, घबराओ नहीं, मैं चल रही हूं, सकीना चलो,
کافی کا بیمار پھوپھی ساتھ ہے، مگر جب آخری دروازہ آیا اور دربار نظر پڑا کمر ساتھ کے بیٹھ بیمار نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا، پھوپھی اما اب تک تو ہم کو سنبھال کے لا رہی تھی، اب بیٹھ گئی، کہا بیٹا بابا نے مرتے وقت کہا تھا زینب جب دربار میں جانا مجھے بلا لے، آؤ بابا بابا۔ بازار میں جب زینب
شام کی تشہیر کا یہ جنازہ ہے علی کا، ہائے بابا مر گیا ہے شبر و شبیر کا، یہ جنازہ ہے علی کا، یہ جنازہ ہے علی کا، شاہ خیبر گیر کا، یہ جنازہ ہے